बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उर्दू स्टार पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। शहद और नींबू में इलेक्ट्रोलाइट्स पोटाशियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम पाए जाते हैं जो जिस्म को तरोताज़ा और सेहतमंद रखते हैं। एक गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच शहद और 1 नींबू रोजाना का इस्तेमाल करें। कोरोना का अभी तक कोई मुस्तनद इलाज सामने नहीं आया है, मगर इस नुस्खे के इस्तेमाल से कोरोना के असरात से यकीनी तौर पर बचा जा सकता है। खांसी और सांस की दीगर अलामात में आपको शहद और नींबू का मुरक्कब इस्तेमाल करना चाहिए। इससे सांस की नालियों में होने वाली जलन दूर होती है और निज़ामे तनफ़्फ़ुस को बैक्टीरिया और इन्फेक्शन से महफूज रहने में मदद भी मिलती है। आप जब तक खुद सेहतमंद नहीं होंगे तब तक एक सेहतमंद जिंदगी गुजारने के काबिल नहीं होंगे। शहद और नींबू का ये मिक्सचर आपके मैदे को सुकून पहुंचाने के साथ साथ मेटाबॉलिज्म को बढ़ाएगा। इसकी वजह से आपका मैदा मुस्तहकम रहेगा और तमाम दिन उसमें पहुंचने वाली ग़िज़ा बआसानी हजम होती चली जाएगी, जबकि पेट में गैस या कब्ज़ के मामलात भी ठीक हो जाएंगे। गर्ज ये कि ये निज़ामे हजम के अफ़आल को दुरुस्त और बेहतर रखता है। कोई भी नहीं चाहता कि वो बीमार पड़ जाए। अगर आप भी बीमार होने से बचना चाहते हैं तो फिर बीमारियों से लड़ने वाली अपनी कुव्वते मुदाफ़ियत को बढ़ाना या कम अज कम उसे बरकरार रखना होगा। इसके लिए आपको वक्त निकाल कर रोजाना 1 गिलास पानी में शहद और नींबू मिलाकर पीना होगा। नींबू में विटामिन सी होता है जो दमा, नज़ला, जुकाम और फ्लू के खिलाफ हैरत अंगेज काम करता है। जब आपके जिस्म में तेजाबियत बहुत बढ़ जाती है तो इससे इन्फेक्शन होने का खतरा भी बढ़ जाता है। अगर आप नींबू और शहद मिला पानी पिएंगे तो इससे तेजाबियत कम होने में मदद मिलेगी या तेजाबियत मौजूद सतह पर रहेगी। इसकी वजह यह है कि नींबू के अंदर मौजूद सिट्रस और एस्कॉर्बिक एसिड खून में शामिल होकर इसकी सतह को कंट्रोल करने की कोशिश करता है। आप जब रोजाना नींबू शहद वाला पानी पिएंगे तो आपको खुद अपने अंदर तब्दीली महसूस होगी। ग़िज़ा को हजम करने के दौरान भी उसके ज़र्रात आंतों में फंसे रह जाते हैं, जिनमें इजाफा होता रहता है। शहद और नींबू मिले पानी का 1 गिलास पानी पीने से ये सारे ग़िज़ाई ज़र्रात साफ हो जाते हैं, जिससे आंतें भी दुरुस्त हालत में रहती हैं। ये बात तो सभी जानते हैं कि आपके जिस्म को तमाम दिन पानी यानी हाइड्रेशन की जरूरत होती है। पानी की कमी की वजह से जब सुस्ती और काहली होती है तो इस दौरान खून पर दबाव पड़ जाता है और कब्ज़ की शिकायत होने लगती है। इस किस्म के मसाइल का हल मौजू मिकदार में नींबू और शहद मिला पानी पीने में ही है। अगर आप अपने वजन में कमी लाना चाहते हैं तो नींबू और शहद मिला पानी इस हवाले से आपकी मदद कर सकता है। ये जिस्म की फाजल चर्बी घटाने और वजन में कमी लाने के लिए बेहतरीन मशरूब है। शहद में मीठा तो काफी मिकदार में होता है, लेकिन इसमें कैलोरीज की मिकदार बहुत कम होती है। इसमें मौजूद नमकियात और विटामिन मैदे को भरा होने का एहसास दिलाते हैं, जिससे भूख भी जल्दी नहीं लगती और आप ज्यादा खाना भी नहीं खाते। नींबू और शहद दोनों में खून साफ करने की सलाहियत भी पाई जाती है। इनसे जिस्म में मौजूद मुदरे सेहत कीमियाई मादों के अखराज में भी मदद मिलती है, जिसके बाद जिल्द साफ शफाफ होने लगती है और नया निखार आ जाता है। नींबू जिल्द को जिला बख्शने के लिए भी मशहूर है। जब आपको सुबह उठने के बाद अपना सर भारी महसूस हो तो आप इससे निजात पाने के लिए चाय या कॉफी का इस्तेमाल करते हैं। ताहम इसकी जगह निहार मुंह नींबू और शहद का पानी पीने से आपकी तवानाई में इजाफा होगा और आप खुद को चाको चौबंद महसूस करेंगे। इसके नतीजे में आपको चाय या कॉफी की तलब भी नहीं होगी। खांसी और सांस की दीगर अलामात में आपको शहद और नींबू
نیمبو کا مرکب استعمال کرنا چاہیے۔ اس سے سانس کی نالیوں میں ہونے والی جلن دور ہوتی ہے اور نظام تنفس کو بیکٹیریا اور انفیکشن سے محفوظ رہنے میں مدد ملتی ہے۔ شہد اور لیمو میں الیکٹرولائٹس پوٹاشیم، کیلشیم اور میگنیشیم پائے جاتے ہیں جو جسم کو تر و تازہ اور صحت مند رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جگر کی صفائی کرنے، گلے کی انفیکشن اور سوزش سے نجات دلانے، جسم کے لیے فائدہ مند اینٹی آکسیڈنٹ پیدا کرنے، بلڈ پریشر نارمل رکھنے، حاملہ ماں کو وائرس اور فلو سے بچانے، سینے کی جلن ختم کرنے، دانتوں اور مسوڑوں کو صحت مند رکھنے میں مدد کرتے ہیں۔ کھجور وہ پھل ہے جس کا ذکر قرآن پاک میں متعدد بار آیا ہے۔ یہ انتہائی مقوی غذا ہے۔ حکیم لوگ اسے کئی اعتبار سے دیگر پھلوں پر فوقیت دیتے ہیں۔ یوں تو شہد اور کھجور کا مزاج گرم ہے، لیکن ان کے بے شمار فوائد بھی ہیں۔ دمے کے مریضوں کے لیے بہترین غذا کا درجہ رکھتی ہے، ہاضمہ درست رکھتی ہے، جسم میں تازہ خون پیدا کرتی ہے۔ شہد اور کھجور بلغم کا خاتمہ کرتے ہیں اور پھیپھڑوں کو بھی طاقت بخشتے ہیں۔ دماغ، اعصاب، قلب، معدے اور جسم کے پٹھوں کے لیے بھی انتہائی مفید ہے۔ اس کے معدنی نمکیات دل کی دھڑکن کو منظم رکھتے ہیں۔ کھجور فیٹ سوڈیم اور کولیسٹرول فری ہے۔ یہ خون میں کولیسٹرول کی سطح کو گھٹاتی ہے اور انجائنا کے مریضوں کو فائدہ پہنچاتی ہے۔ بچوں اور بڑوں کو اکثر دائمی نزلہ اور زکام اور کھانسی کی شکایت رہتی ہے۔ بظاہر ایک چھوٹی سی بیماری نظر آتی ہے، لیکن یہ مرض بعد میں شدت اختیار کر جاتا ہے۔ اس سے انسان کو سر درد، جسم میں کمزوری، آنکھوں سے پانی بہنا، حلق میں خراش ہونا، ہلکا ہلکا بخار اور تھکاوٹ بھی شروع ہو جاتی ہے، جس سے جسم ہر وقت سست روی کا شکار رہتا ہے۔ ایسے میں یہ نسخہ استعمال کریں۔ ملٹھی، لونگ، دار چینی، فلفل دراز اور الائچی تمام چیزیں آدھا آدھا تولہ لے کر اس کو باریک پیس کر سفوف بنا لیں اور شہد میں ملا کر اس کی معجون بنا لیں۔ اس معجون کو رات سونے سے قبل آدھا چمچ کھانے سے کھانسی، نزلہ، زکام اور بخار میں انشاءاللہ کمی واقع ہو جائے گی۔ معدہ، جگر، مثانہ میں گرمی، ورم اور سوزش پیدا ہو جائے اور معدے میں درد ہو تو آپ صبح نہار منہ ایک گلاس میں شہد کے 2 چمچ ملا کر پئیں، انشاءاللہ افاقہ ہوگا۔ شہد کی مکھی کے پیٹ کے اندر سے رنگ برنگ ایک شربت نکلتا ہے جس میں شفا ہے لوگوں کے لیے۔ شہد کی مکھی کئی طرح کے پھلوں اور پھولوں کا رس چوستی ہے اور اسے اپنے جسم کے اندر شہد میں تبدیل کرتی ہے۔ اس شہد کو وہ اپنے چھتے میں بنے خانوں میں جمع کرتی ہے۔ آج سے صرف چند صدیوں قبل ہی انسان کو یہ معلوم ہوا ہے کہ شہد اصل میں شہد کی مکھی کے پیٹ سے نکلتا ہے، مگر یہ حقیقت قرآن پاک نے 1400 سال پہلے ہی بتا دی تھی۔ اس مکھی کے پیٹ کے اندر سے رنگ برنگ کا ایک شربت نکلتا ہے جس میں شفا ہے لوگوں کے لیے۔ علاوہ ازیں ہم نے حال ہی میں دریافت کیا ہے کہ شہد میں زخم کو ٹھیک کرنے کی شفا بخش خصوصیات پائی جاتی ہیں اور یہ نرم مرہم جیسی جراثیم کش دوا کا کام بھی کرتا ہے۔ دوسری جنگ عظیم میں روسیوں نے بھی اپنے زخمی فوجیوں کے زخم ڈھانپنے کے لیے شہد کا استعمال کیا تھا۔ شہد کی یہ خاصیت ہے کہ یہ نمی کو برقرار رکھتا ہے اور بافتوں پر زخموں کے بہت ہی کم نشان باقی رہنے دیتا ہے۔ شہد کی کثافت کے باعث کوئی پھپھوندی یا جراثیم زخم میں پروان نہیں چڑھ سکتے۔ سسٹر کیرول نامی ایک مسیح راہبہ نے برطانوی شفا خانوں میں سینے اور الزائمر کی بیماریوں میں مبتلا 22 ناقابل علاج مریضوں کا علاج پرپولس نامی مادے سے کیا۔ شہد کی مکھیاں یہ مادہ پیدا کرتی ہیں اور اسے اپنے چھتے کے خانوں کو جراثیموں کو روکنے کے لیے استعمال کرتی ہیں۔ اگر کوئی شخص کسی پودے سے ہونے والی الرجی میں مبتلا ہو جائے تو اسی پودے سے حاصل شدہ شہد اس شخص کو دیا جا سکتا ہے تاکہ وہ الرجی کے خلاف مزاحمت پیدا کر لے۔ شہد وٹامن کے اور فریکٹوز ایک طرح کی شکر سے بھرپور ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں شہد اور اس کی تشکیل اور خصوصیات کے بارے میں جو علم دیا گیا ہے اسے انسان نے نزول قرآن کے صدیوں بعد اپنے تجربے اور مشاہدے سے دریافت کیا ہے۔